नाज़रीन, ईरान अमेरिका जंग को लेके आलमी खबर रसां इदारे ने आज एक तहलका खेज़ रिपोर्ट जो है वो शाया की है, जहां पाकिस्तान की मुखलिसाना ईमानदाराना जो सफारती कोशिशें रही हैं, जहां उन कोशिशों पाकिस्तान के उस किरदार का एतराफ़ किया गया है। इन दोनों बातों को बड़ी वजाहत के साथ राइटर ने अपनी रिपोर्ट का हिस्सा बनाया है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये रहा है, चाहे आप पाकिस्तान की अस्करी क़यादत की बात करें, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब हों। अब राइटर की रिपोर्ट ये बताती है कि इस कंट्रोवर्सी के खात्मे के लिए कि कोई पुरअमन हल जो है वो निकाला जाए। नाज़रीन, ईरान अमेरिका जंग को लेके आलमी खबर रसां इदारे ने आज एक तहलका खेज़ रिपोर्ट जो है वो शाया की है। इस रिपोर्ट में जहां पाकिस्तान की मुखलिसाना ईमानदाराना जो सफारती कोशिशें रही हैं इस तनाज़े के खात्मे के लिए, अमन इस्तेहकाम की बहाली के हवाले से, जहां उन कोशिशों पाकिस्तान के उस किरदार का एतराफ़ किया गया है, वहीं आलमी खबर रसां इदारे राइटर के इस रिपोर्ट में जो ईरान अमेरिका तनाज़े को लेके पाकिस्तान का जो एक वाज़ेह मौक़िफ़ रहा है और जो बतौर सालिस पाकिस्तान ने एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट का किरदार अदा किया है, इन दोनों बातों को बड़ी वजाहत के साथ राइटर ने अपनी रिपोर्ट का हिस्सा बनाया है। अब पाकिस्तान का वाज़ेह मौक़िफ़ क्या रहा है? पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये रहा है, चाहे आप पाकिस्तान की अस्करी क़यादत की बात करें, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब हों, चाहे पाकिस्तान की सियासी क़यादत का जिक्र आए। अब सियासी क़यादत में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब भी इस तनाज़े के हल के लिए मुतहरिक रहे। उनकी तरफ से पर्सनल दीगर ममालिक के सरबराहान के साथ रब्ता किया गया और हमारे जो नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा हैं इसहाक़ डार साहब, वो भी अपनी टेलीफोनिक डिप्लोमेसी को लेके बहुत मुतहरिक रहे इस तनाज़े के पुरअमन और पायदार हल के लिए। अब राइटर की रिपोर्ट ये बताती है कि इस कंट्रोवर्सी के खात्मे के लिए कि कोई पुरअमन हल जो है वो निकाला जाए। पाकिस्तान ने जो मुखलिसाना सफारती कोशिशें की हैं उसमें पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये रहा है कि जंग जो है वो मसले का हल नहीं है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये रहा है कि कंट्रोवर्सी को यानी तनाज़े को बामकसद बातचीत और बामकसद मुज़ाकरात के जरिए हल किया जाए। जहां पाकिस्तान ने यह मौक़िफ़ तमाम मुतलका जो ममालिक हैं उनके सामने रखा, अमेरिका के सामने रखा, ईरान के सामने रखा, खित्ते के जो मुतासरा ममालिक हैं उनके साथ भी पाकिस्तान की यही नेगोशिएशन होती रही कि बातचीत और मुज़ाकरात के जरिए मसले का हल निकाला जाए। लेकिन दूसरा जो पाकिस्तान ने बतौर मीडिएटर यानी सालिस के तौर पे जो पाकिस्तान ने किरदार अदा किया, आलमी खबर रसां एजेंसी, ये आलमी खबर रसां एजेंसी ने इस बात को भी अपनी रिपोर्ट का हिस्सा बनाया है कि पाकिस्तान ने बड़ी जिम्मेदारी के साथ बतौर सालिस जो प्रपोजल भी अमेरिका के ईरान के साथ या ईरान के अमेरिका के साथ जो प्रपोजल शेयर होते रहे, पाकिस्तान ने बतौर सालिस जो है इसमें बड़ी जिम्मेदारी का मुजाहरा किया है। अब वो जिम्मेदारी क्या रही? पाकिस्तान की वो रिस्पॉन्सिबिलिटी ये थी, आप खुद देख लें कि आलमी मीडिया, चाहे वो राइटर हो, चाहे वो बरतानवी मीडिया हो, चाहे वो अमेरिकन मीडिया हो, सालसी की कोशिशों से मुतल्लिक मुसलसल रिपोर्ट करता रहा है। लेकिन इस सालसी में जो पाकिस्तान का बतौर मीडिएटर किरदार रहा, पाकिस्तान ने किसी बात को किसी मीडिया के साथ लीक नहीं किया। अभी चंद रोज पहले अमेरिकन मीडिया की एक रिपोर्ट सामने आई, क्योंकि पाकिस्तान का सालसी के इस प्रोसेस में कहीं यह मकसद नहीं था कि सुर्खियां बनाई जाएं, मीडिएशन के इस प्रोसेस की मीडिया पर हेडलाइन चलें या हेडलाइंस बने। पाकिस्तान का मौक़िफ़, जैसे मैंने कहा, कि बड़ा वाज़ेह रहा, पाकिस्तान का किरदार जो है बड़ा रिस्पॉन्सिबल रहा। पाकिस्तान ये चाह रहा है कि मसले का पुरअमन और पायदार हल तलाश किया जाए। अब अमेरिकन मीडिया ने पिछले दिनों जो एक रिपोर्ट शाया की जिसमें यह कहा गया कि ईरान के जो वज़ीर ख़ारजा इराक़ची हैं वो दरअसल इस्लामाबाद में मुज़ाकरात नहीं चाहते, मुज़ाकरात की बैठक को उन्होंने इस्लामाबाद में मुनक्कद करने और वहां पे आने से इनकार कर दिया। अब अमेरिकन मीडिया ने यह रिपोर्ट कर दिया, पाकिस्तानी मीडिया ने ऐसी कोई खबर नहीं दी। फिर आप देखें कि ये जो पाकिस्तान के ऊपर एक इल्जाम आया कि ईरान पाकिस्तान पर एतबार करने के लिए तैयार नहीं, अमेरिकन मीडिया की रिपोर्ट थी, ईरान के वज़ीर ख़ारजा इराक़ची की तरफ से इन तमाम खबरों को, इन तमाम अफवाहों को जो है रिफ्यूट किया गया, उनकी तरदीद की गई। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा
کہ کبھی بھی اسلام آباد جانے سے انکار نہیں کیا. اور جب عباس عراقچی کا یہ اسٹیٹمنٹ آیا تو پاکستان کی جانب سے ایرانی وزیر خارجہ کے اس بیان کا خیر مقدم کیا گیا. اب بھی ناظرین ایسے عناصر ہیں، بعض عناصر ایسے ہیں جو ثالثی کے اس پروسیس کو لے کے جو پاکستان کی مخلصانہ ایماندارانہ جو کوششیں ہیں اس پر ابہام پیدا کرنے کی اٹیمپٹ کرتے ہیں، کوششیں کرتے ہیں. لیکن پاکستان ابھی بھی ایک ریسپانسبل اسٹیٹ کے طور پہ، جو پاکستان کی سیاسی قیادت ہے، جو پاکستان کی عسکری قیادت ہے. اب رائٹر کی رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جنگ بندی کے لیے، کنٹروورسی کے خاتمے کے لیے، امن کی بحالی کے لیے جو فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ہیں وہ امریکی قیادت کے ساتھ، وہ ایرانی قیادت کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں، اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ یہ تنازع وسیع تر تنازع کی صورت اختیار کرنے کے بجائے اس تنازع کو بات چیت، مذاکرات کے ذریعے حل کیا جا سکے. اب ناظرین پاکستان کی جو ثالثی کی مخلصانہ کوششیں ہیں، اب اس کا نتیجہ جو بھی نکلے، لیکن یہ جو رپورٹس ہیں، جیسے رائٹر کی یہ رپورٹ سامنے آئی ہے، یہ ریکارڈ میں رہے گی، یہ ریکارڈ میں رہے گی، اور یہ رپورٹ بتائے گی کہ پاکستان کی سیاسی قیادت، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور بالخصوص فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے اس تنازع کے خاتمے کے لیے جو دن رات مسلسل جو کوششیں کی ہیں کہ بات چیت کے ذریعے، مذاکرات کے ذریعے، میڈیشن کے ذریعے اس تنازع کا حل تلاش کیا جائے، وہ کوششیں ریکارڈ پہ رہیں گی، وہ ماضی کا حصہ رہیں گی، اور پاکستان کو اچھے الفاظ کے ساتھ، بلکہ ان الفاظ کے ساتھ یاد رکھا جائے گا کہ پاکستان کا اس تنازع کے دوران جو کردار تھا وہ امن کی بحالی، امن کو بحال کرنے والا کردار تھا. اس میں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا نام بھی یاد رکھا جائے گا، اور عسکری قیادت کے ساتھ ساتھ جو ہماری سیاسی قیادت ہے ان کا جو کردار ہے اس کو بھی یاد رکھا جائے گا. اب دیکھتے ہیں کہ رائٹر کی رپورٹ میں پاکستان کی جن سفارتی اور جن ثالثی کی کوششوں کا اعتراف کیا گیا ہے، اس کا نتیجہ کب اور کس صورت میں برآمد ہوتا ہے. لیکن اچھے کی امید جو ہے ہمیں ضرور رکھنی چاہیے. یہ تنازع ہمارا سیگمنٹ ہو گیا بلاگ کا، جو ایران امریکہ جو تنازع ہے اس کے حل کے لیے جو پاکستان کی کوششیں ہیں، یہ ہمارا سیگمنٹ ہو گیا اس خبر سے متعلق، رائٹر کی رپورٹ سے متعلق. اب ناظرین آتے ہیں پاکستان میں جو بانی تحریک انصاف عمران خان کا آج مقدمہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیر سماعت آنا تھا 190 ملین پاؤنڈ کا، جس میں کچھ متفرق درخواستیں بھی 2 روز قبل اسلام آباد ہائی کورٹ میں فائل کی گئی تھی، جس میں عمران خان صاحب کے وکیل سلمان صفدر نے یہ درخواست کی تھی کہ ان کے کلائنٹ عمران خان کے ساتھ ملاقات کروائی جائے. دوسری درخواست بشرا بی بی صاحبہ کے وکیل سلمان صفدر صاحب کی طرف سے تھی، دونوں کے وکیل ایک ہی ہیں، جس میں سلمان صفدر صاحب نے کہا کہ بشرا بی بی صاحبہ چونکہ 54 سال کی پردہ نشین عورت ہیں، اور ان کی سزا جو ہے پر جو اپیل ہے اس پر نوٹس جاری ہوئے 10 ماہ ہو چکے ہیں، تو لہٰذا بشرا بی بی صاحبہ کی سزا معطلی کی جو درخواست ہے اس پر عدالتی کارروائی کا دلائل دینے کی اجازت دی جائے. تو آج اسلام آباد ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ جس کو ہیڈ کر رہے تھے جیسے سرفراز ڈوگر صاحب، جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، لیکن آج ان اپیلوں کے اوپر سماعت نہ ہو سکی ہے. اب سماعت نہ ہونے کی جو وجہ یہ بنی ہے کہ آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک بڑی اہم تقریب جو ہے منعقد کی گئی، جس میں ترکیہ کی آئینی عدالت کے جو صدر ہیں وہ شریک ہوئے، جس میں چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ افریدی شریک ہوئے، اور ان دونوں عدالتوں میں یعنی پاکستان کی سپریم کورٹ اور ترکیہ کی آئینی عدالت میں ایک مفاہمتی یادداشت پر جو ہے وہ دستخط کیے گئے ہیں، جس کا مقصد یہ ہے کہ دونوں ممالک کے جو عدلیہ ہے، چاہے پاکستان کی عدلیہ ہے چاہے ترکیہ کی عدلیہ ہے، دونوں عدالتیں اپنے اپنے جوڈیشل سسٹم کو سٹرونگ کرنے کے لیے، مضبوط بنانے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں گے. اب یہ تعاون کس نوعیت کا ہوگا؟ تعاون اس نوعیت کا ہوگا کہ جو جوڈیشل نالج ہے، دونوں ممالک کے جو عدلیہ ہیں اپنے اپنے جو جوڈیشل نالج ہیں ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں گے. جو جوڈیشل افسران ہیں ان کی تربیت جو ہے ترکیہ میں ہوگی، پاکستان کے جوڈیشل افسران کی، ترکیہ کے جوڈیشل افسران کو پاکستان یہاں پہ جوڈیشل ٹریننگ فراہم کرے گا، اور جو جدید جو ٹیکنالوجی ہے انصاف کی فراہمی کو تیز تر بنانے کے لیے، اس ٹیکنالوجی کا بھی جو ہے وہ آپس میں تبادلہ کیا جائے گا. تو اس تقریب میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب نے شرکت کرنا تھی، اور انہوں نے شرکت کی بھی ہے. تو اس تقریب کی وجہ سے آج
یہ جو سماعت عمران خان صاحب کے 190 ملین پاؤنڈ کیس کی ہونا تھی، اس ایونٹ کی وجہ سے یہ سماعت جو ہے وہ نہیں ہو سکی، جس پر علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ججز جو ہے ہمارے ساتھ گیم کر رہے ہیں، اور علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ 17 اپریل کی ہمیں تاریخ دی جا رہی ہے، لیکن 17 اپریل کی تاریخ ہمیں قابل قبول نہیں، ہم عدالت کے باہر دھرنا دیں گے اور یہ دھرنا ہمارا جاری رہے گا، اگر ہمیں پولیس کی جانب سے اٹھانے کی کوشش کی گئی تو ہم مزاحمت کریں گے۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔